ناظرین، میں ہوں رخسار کریم، دیکھتے رہیے ٹوڈے پاکستان۔ ویلڈن کراچی پولیس، سعید آباد تانہ مشرف گیٹ کے قریب چلتی موٹر سائیکل کو لگی آگ بجھا کر شہری کے جان اور مال دونوں کو بچا کے ایچ سی اظہر شاہ اور پی سی غازی طیب ہارون نے اعلیٰ مثال قائم کر دی۔ شہری کے مال و جان بچا کر پولیس کا نام روشن کر دیا۔ موقع پر موجود شہریوں نے پولیس کی کارکردگی کی خوب تعریف کی۔ متاثرہ شہری نے پولیس کا شکریہ ادا کیا۔ بچت ہو گئی ہے، پولیس نے اچھا کام کیا نا؟ ہاں اچھا کام کیا۔ کیا کام کیا پولیس نے؟ مدد کری، بچایا بھائی جان، بچی آگ لگی تھی گاڑی کو۔ آگ لگی تھی، کیسے لگی آگ؟ سائلنسر پہ چل گئی تھی، آ رہا تھا، پولیس نے دیکھ کے بچا لیا۔ پولیس نے دیکھ کے بچا لیا، پولیس والے اچھے ہیں؟ کون سے پولیس والے نے دیکھا تیرے کو؟ مشرف کے گیٹ پہ۔ پولیس کو یار اچھے لفظوں سے یاد کیا کرو بھائی، پولیس اچھی ہے، صحیح ہے نا؟ پولیس تمہاری دوست ہے، ٹھیک ہے؟ اللہ تعالیٰ نے تیرے کو بہت بچایا، صحیح ہے؟ پولیس والوں کے لیے کچھ بولنا چاہو گے؟ مہربانی۔